गाड़ी जल्दी साफ करो हमजा। मुझे आज शहर के नए असिस्टेंट कमिश्नर से मिलने जाना है। प्लाजे की फाइल पास करवानी है। ताया सिकंदर की कड़कदार और बारोब आवाज हवेली के वसी सहन की सुबह की खामोशी को चीरती हुई मेरे कानों से टकराई। मैंने हाथ में पकड़ा गीला कपड़ा, गाड़ी पर रगड़ते हुए अपने लबों पर उभरने वाली एक गहरी और पुरस्कार मुस्कुराहट बड़ी मुहारत से छुपा ली। वो बरामदे के संगे मरमर वाले फर्श पर खड़े थे। उनके जिस्म पर निहायत कीमती सूट था। आंखों में गरूर और हाथ में वो मोटी फाइल थी जिसमें उनके नाजायज अजाइम की पूरी दास्तान बंद थी। उनके पास ही ताई जान खड़ी थी, जिनकी नजरों में मेरे हमेशा की तरह शदीद हकारत भरी हुई थी। वो अपने मखसूस तंजिया अंदाज में बोली, इसे क्या पता असिस्टेंट कमिश्नर क्या होता है। इसकी औकात तो बस गाड़ी के टायर चमकाने की है। ये तो पैदा ही हमारे जूते सीधे करने के लिए हुआ है। उनकी बात सुनकर उनके लाडले बेटे जिशान ने तंजिया कहका लगाया। और अपने कीमती जूतों की तरफ देखते हुए गरूर से बोला, अम्मी जान, आप एक इस मिट्टी के मधु से बात कर रही हैं। इसका दिमाग इस गंदे पानी से ज्यादा नहीं चल सकता जिससे ये हमारी गाड़ियां धोता है। मैंने उनकी तल्ख और जहरीली बातों का कोई जवाब नहीं दिया, बस खामोशी से गाड़ी के दरवाजे पर कपड़ा मारता रहा। लेकिन मेरे दिल के अंदर एक अजीब और गहरा सुकून उतर चुका था, क्योंकि मैं जानता था कि आज का दिन इस हवेली की तारीख का सबसे अहम और फैसला कुन दिन साबित होने वाला है। मैंने हाथ में पकड़ा हुआ मैला कपड़ा एक तरफ रखा और निहायत अदब से सर झुकाकर कहा, गाड़ी चमक गई है ताई जान, आप इत्मीनान से जाइएगा। सुना है शहर का नया अफसर बहुत सख्त और असूलों का पक्का है। मेरी बात सुनकर ताया सिकंदर मगरूर अंदाज में हंसे और निशान के कंधे पर हाथ रखते हुए बोले, इस दुनिया में हर इंसान की कीमत होती है हमजा, और मैं उस नए अफसर को उसकी सोच से भी बड़ी कीमत देने जा रहा हूँ। तुम बस अपना काम करो। और जिशान और ताया जान मुस्कुराते हुए गाड़ी में बैठे और हवेली के बड़े दरवाजे से बाहर निकल गए। मैं वहीं खड़ा उनकी गाड़ी से उड़ती हुई धूल को देखता रहा और दिल में सोचने लगा, इन्हें क्या मालूम कि वो जिस शख्स को खरीदने जा रहे हैं वो आज उनका सारा गरूर और तकब्बुर हमेशा के लिए खरीद लेगा। उनके जाने के बाद हवेली के सेहन में एक अजीब से वैरानी और खामोशी छा गई। मैंने बाल्टी में बचा हुआ पानी की आरियों में डाला और अपने माजी की उन तारीख वादियों में खो गया, जहां से मेरी उस पुरस्कार मुस्कुराहट और नकाबले फहम खामोशी के पीछे 12 साल अजियतनाक दास्तान शुरू होती थी। मुझे आज भी वो दिन अच्छी तरह याद है, जब मैं एक ज़हीन लाडला और हंसमुख स्कूल का तालिब इल्म हुआ करता था और ये वसी और इस हवेली मेरे बेफिक्र कहकों से गूंजा करती थी। मेरे वालिद असद उस हवेली की जान और हम सबका फख्र थे। उनकी मोहब्बत भरी छांव में मैं और मेरी माँ सलमा बेगम एक पुरसुकून, खुशहाल और बाइज्जत जिंदगी गुजारे थे। मेरे वालिद नरम दिल और शफीक इंसान थे, जिन्हें अपने बड़े भाई यानी ताया सिकंदर पर एतमाद था। लेकिन फिर अचानक एक दिन जैसे हमारे घर की खुशियों को किसी की बुरी नजर लग गई और मेरे वालिद मुख्तसर सी बीमारी के बाद हमें हमेशा के लिए रोता बिलखता छोड़कर दुनिया से रुखसत हो गए। उनकी अचानक मौत ने मेरे और मेरी माँ के सर से तहफ्फुज का साया छीन लिया और उसी दिन से हवेली का माहौल, दीवारें और लोगों के चेहरे बदल गए। ताया सिकंदर जो मेरे वालिद की जिंदगी में उनके साये की तरह साथ रहते थे, उन्होंने वालिद की दुनिया से जाते ही अपना असल रूप और चेहरा दिखाना शुरू कर दिया। उन्होंने शहर के एक चालाक और बददियानत वकील के साथ मिलकर जायदाद के तमाम कागजात में हेरा फेरी की और निहायत मक्कारी के साथ वालिद की जमीनें, बैंक बैलेंस और यही हवेली अपने नाम करवा ली। हम जो इस घर के असल वारिस थे, रातों रात अपने हक से महरूम कर दिए गए। ये सब इतनी तेजी और खामोशी से हुआ कि मेरी साबिर और बाहौसला माँ को समझ ही ना आया कि अपनों के रूप में उनके साथ कितना बड़ा धोखा हो चुका है। जब मेरी माँ ने अपने दुख को समेटते हुए ताया सिकंदर से अपने और मेरे हक की बात करने की कोशिश की, हमें हवेली के शानदार हिस्से से निकाल कर पिछले के एक खस्ता हाल तारीख और सीलन ज़दा नौकरों के क्वार्टर में, जहां बरसों से कोई इंसान नहीं रहता था, उस क्वार्टर की छत से बारिश में पानी टपकता था और दरारों भरी दीवारें हमारी बर्बाद होती जिंदगी की गवाही थी। इस मुश्किल वक्त में ताई जान का रवैया सबसे ज्यादा तकलीफ दे साबित हुआ। उन्होंने मेरी माँ के सामने एक जालमाना शर्त रखते हुए कहा, सलमा, अगर इस हवेली का बचा कुचा खाना खाना है और इस क्वार्टर में सर छुपाना है तो तुम्हारे इस नवाबजादे को हवेली के तमाम नौकरों वाले काम करने पड़ेंगे। मुफ्त की रोटियां तोड़ने का रिवाज नहीं इस घर में। मेरी माँ एक बावकार और इज्जतदार खतून थी, लेकिन उन्होंने सिर्फ मेरी बका के लिए जिल्लत भी बर्दाश्त कर ली और खामोशी से इस तारीख क्वार्टर को अपना मुकद्दर मान लिया। उस दिन के बाद मेरी जिंदगी एक ना खत्म होने वाला इम्तिहान बन गई। मेरे छोटे हाथों से किताबें छीन कर मुझे झाड़ू और कपड़ा पकड़ा दिया गया। ताई जान रोजाना सुबह अजान के वक्त मुझे जगाती और पूरे घर की सफाई करवाती। जिशान जो उम्र में मुझसे बड़ा था लेकिन पढ़ाई में बिल्कुल नाकाम, मुझे नीचा दिखाने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था। वो जानबूझकर मेरे साफ किए हुए फर्श पर गीले जूतों समेत चलता, मट्टी गिरा देता और फिर मुझे दोबारा सफाई करने का हुक्म देता।
میں اپنے اندر ابلتے ہوئے غصے کو پی کر خاموشی سے سب کچھ برداشت کرتا رہتا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میری ایک چھوٹی سی غلطی بھی میری ماں کے لیے مزید اذیت کا سبب بن سکتی ہے۔ میں نے بے شمار راتوں میں اپنی ماں کو سجدے میں گر گرا کر روتے دیکھا تھا، جب ہمارے پاس اگلے دن کے لیے راشن نہیں ہوتا تھا اور ہمیں حویلی کے کچن سے ملنے والی بچی کچی باسی روٹیوں پر گزارا کرنا پڑتا تھا۔ وہی روٹیاں جو کبھی ہماری اپنی گندم سے بنتی تھی اور ہمارے دسترخوان کی زینت ہوتی تھی، اب ہم پر احسان کے طور پر پھینکی جاتی تھی۔ میں اس وقت چھوٹا ضرور تھا، لیکن حالات کی سختی اور اپنوں کی بے رخی نے مجھے وقت سے پہلے ہی سمجھدار بنا دیا تھا۔ میں اپنی ماں کے چہرے پر لکھی ہر تکلیف اور ان کی آنکھوں میں چھپے ہر آنسو کو پڑھ لیتا تھا، اور دل ہی دل میں خود سے وعدہ کرتا تھا کہ ایک دن ان تمام آنسوؤں کا حساب ضرور لوں گا اور اس حویلی کے ہر فرد کو اس کی اصل حقیقت یاد دلاؤں گا۔ یہ جذبہ میرے اندر سلگتا ضرور تھا، لیکن میں نے اسے کبھی اپنے رویے، آنکھوں یا زبان سے ظاہر نہیں ہونے دیا۔ میں نے ہمیشہ ایک فرما بردار، خاموش اور بے وقوف ملازم کا روپ اوڑے رکھا تاکہ کسی کو مجھ پر شک نہ ہو۔ اس گھٹن زدہ اور ظالمانہ ماحول میں جہاں ہر طرف صرف تانے اور بے حسی تھی، وہاں میرے لیے امید کی واحد کرن زوبیہ تھی۔ زوبیہ طاہر سکندر اور تائی جان کی اکلوتی بیٹی، لیکن اس کی فطرت، سوچ اور اخلاق اپنے والدین اور بھائی سے بالکل مختلف تھے۔ وہ ایک سچی، باکردار اور احساس رکھنے والی لڑکی تھی جسے اپنے ہی گھر والوں کے ظالمانہ رویے سے شدید نفرت تھی۔ وہ اکثر مجھے سخت کام کرتے، سردی میں کامتے یا گرمی میں پسینے میں شرابور دے کر اداس ہو جاتی، اور کئی بار اسے اپنے والدین سے میرے اور میری ماں کے حق میں بات کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن اسے ہمیشہ ڈانٹ کر خاموش کروا دیا جاتا۔ جب تائی جان کبھی غصے میں آ کر میری ماں کو کھانا نہ دیتی اور ہمیں بھوکا سونے پر مجبور کر دیتی، تو زوبیہ رات کے اندھیرے میں اپنا کھانا چھپا کر ہمارے کوارٹر میں لے آتی۔ مجھے آج بھی یاد ہے، وہ سردیوں کی انتہائی ٹھنڈی اور تاریک رات تھی جب تائی جان نے کسی معمولی سی بات پر ناراض ہو کر ہمارا کھانا پانی بند کر دیا تھا۔ میں اور میری ماں کوارٹر کی ٹوٹی ہوئی چٹائی پر گمسم بیٹھے تھے۔ سردی کی شدت سے ہمارے دانت بج رہے تھے کہ اچانک کوارٹر کے خستہ حال دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ میں نے احتیاط سے دروازہ کھولا تو سامنے زوبیہ کھڑی تھی۔ اسے سردی سے بچنے کے لیے ایک موٹی شال اوڑھ رکھی تھی۔ اس کی کامتے ہاتھوں میں گرم کھانے سے بھری ایک ٹرے تھی۔ اس کی شفاف آنکھوں میں آنسو تیر رہے تھے اور وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی، حمزہ مجھے معاف کر دینا، میرے والدین بہت غلط کر رہے ہیں، میں جانتی ہوں یہ سب تمہارا حق ہے جو انہوں نے چھین لیا، لیکن تم ہمت مت ہارنا، تم اپنی پڑھائی پر دھیان دو، میں ہمیشہ تمہارے اور تائی اماں کے ساتھ ہوں۔ میں نے خاموشی سے وہ ٹرے اس کے ہاتھوں سے لی اور پرسکون لہجے میں جواب دیا، زوبیہ تم کیوں رو رہی ہو؟ تم نے تو اپنا فرض نبھا دیا ہے، اور تم فکر مت کرو، یہ اندھیرا زیادہ دیر نہیں رہے گا، ایک دن یہ سب بدل جائے گا۔ اس کی یہ چھوٹی سی ہمدردی اور اس کے بولے گئے چند الفاظ میرے لیے کسی مرہم سے کم نہیں تھے، اور مجھے اس تاریک اور سیلن زدہ کوارٹر میں بھی زندگی اور روشنی کی امید نظر آنے لگی۔ زوبیہ کا یہ خاموش سہارا میرے اندر ایک نئی طاقت اور ولولہ پیدا کر دیتا، اور میں اس کی اس نیکی کو کبھی فراموش نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس پوری حویلی کی واحد شخصیت تھی جس نے اس مشکل وقت میں ہمارا احساس کیا اور اپنے ہی گھر والوں کے ظلم کے خلاف خاموشی سے بغاوت کر کے میرا ساتھ دیا۔ آج جب میں اپنی منزل کے انتہائی قریب پہنچ چکا تھا تو مجھے شدت سے احساس ہوتا تھا کہ اگر زوبیہ کا وہ خاموش سہارا، اس کی لائی ہوئی کتابیں اور میری ماں کی سحر بھری دعائیں میرے ساتھ نہ ہوتی تو شاید میں اس کٹھن راستے پر چل کر آج اس مقام تک کبھی نہ پہنچ پاتا جہاں مجھے اپنے تایا کے غرور کو خاک میں ملانا تھا۔ ان یادوں کے بوجھ سے نکل کر جب میں نے حال کی حقیقت میں آنکھ کھولی تو سورج حویلی کے وسیع صحن میں پوری طرح روشن ہو چکا تھا، اور تایا سکندر کی مہنگی گاڑی کے پہیوں سے اڑنے والی دھول بھی بیٹھ چکی تھی۔ میری آنکھوں کے سامنے وہ لمحہ پوری شدت سے تازہ ہو گیا جب پچھلے ہفتے حویلی میں ایک نیا طوفان آیا تھا۔ تایا سکندر اور تائی جان کی دولت اور طاقت کی ہوس اس قدر بڑھ چکی تھی کہ انہوں نے اپنی ہی بیٹی زوبیہ کا سودا کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ انہوں نے اپنے غیر قانونی کمرشل پلاٹ کو سیاسی تحفظ دلوانے کے لیے زوبیہ کا رشتہ شہر کے ایک ادھیڑ عمر، انتہائی کرپٹ اور بدنام سیاستدان سے طے کر دیا تھا۔ مجھے وہ شام کبھی نہیں بھول سکتی جب زوبیہ روتے ہوئے اور کامتے قدموں کے ساتھ میرے خستہ حال کوارٹر میں آئی تھی۔ اس کی ہمیشہ چمکنے والی اور پر امید آنکھوں میں اس دن خوف اور بے بسی کے سائے تھے۔ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں مجھ سے کہا، حمزہ میرے والدین دولت کی ہوس میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ وہ میری زندگی تباہ کر رہے ہیں۔ میں کسی صورت اس ظالم اور کرپٹ انسان سے شادی نہیں کروں گی، میں گھٹ گھٹ کر مر جاؤں گی لیکن ان کے ظالمانہ فیصلے کے آگے سر نہیں جھکاؤں گی۔ اس کی وہ حالت دیکھ کر میرے دل میں شدید دکھ پیدا ہوا۔ وہ لڑکی جو اس پوری ظالم حویلی میں میری واحد ہمدرد تھی اور جس نے میرے ہر تاریک دن میں میرا ساتھ دیا تھا، آج خود بے بسی کی تصویر بنی کھڑی تھی۔ میں نے اس دن اپنے اندر کے تمام طوفانوں کو دباتے ہوئے نہایت پرسکون ٹھہرے ہوئے اور فیصلہ کن انداز میں اس سے کہا، زوبیہ تم نے میرے ہر مشکل وقت میں میرا ساتھ دیا ہے، آج میری باری ہے، تم بالکل مت گھبراؤ اور مجھ پر بھروسہ رکھو۔ میں تم کو یقین دلاتا ہوں کہ کل صبح طلوع ہونے والا سورج، اس حویلی کی تقدیر، ان لوگوں کے غرور اور تمہاری زندگی کا فیصلہ مکمل طور پر بدل دے گا۔ تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی۔
मेरी उस बात की पूरी हकीकत उसे उस वक्त समझ तो नहीं आई थी, लेकिन मेरी आंखों में मौजूद सच्चाई और नाकाबिले तस्खीर एतमाद देखकर उसके आंसू जरूर रुक गए थे और उसे एक अनजाना सा सुकून मिल गया था। और आज वाकई वो सुबह आ चुकी थी जब मुझे अपना वादा निभाना था। आज मुझे उस हवेली के मकीनों को उनकी असल वक़्त याद दिलानी थी। मैंने एक तवील और गहरा सांस लिया। अपने हाथ में पकड़ा हुआ वो मैला और गीला कपड़ा जिससे मैं अभी कुछ देर पहले ताया सिकंदर की गाड़ी चमका रहा था, जमीन पर फेंका और सीधा हवेली के पीछे वाले हिस्से में बने अपने उस खस्ता हाल तारीख और सीलन ज़दा क्वार्टर की तरफ चल पड़ा जो पिछले 12 सालों से हमारी पनाहगाह था। मैंने दरवाजा खोला तो अंदर मेरी बूढ़ी अम्मा बाहिम्मत सलमा बेगम तस्बीह के दाने फेर रही थी और उनके लबों पर मेरे लिए दुआएं थी। मेरी आहट पर उन्होंने पलटकर देखा। उनकी आंखों में एक सवाल था। मैंने उनकी तरफ देखकर एक पुरसुकून और इत्मीनान भरी मुस्कुराहट के साथ कहा, अम्मा जी, वो लोग अपने अंजाम की तरफ रवाना हो चुके हैं और अब मेरे जाने का वक्त आ गया। ये कहकर मैंने कमरे के कोने में रखी हुई पुरानी लोहे की अलमारी खोली और उसमें से अपने वो पुराने फटे हुए और मैले कपड़े निकाल कर एक तरफ फेंक दिए जो 12 सालों से मेरी गुलामी, बेबसी और मजलूमियत की निशानी बने हुए थे। उन कपड़ों की जगह मैंने अलमारी से एक निहायत शानदार, कड़कदार और बावकार सरकारी सूट निकाला। ये वो सूट था जो मैंने आज के उस खास और फैसला कुन दिन के लिए बड़ी एहतियात से तैयार करवाया था। जब मैं वो लिबास पहनकर आईने के सामने खड़ा हुआ तो मेरे अंदर का दबा हुआ और कुचला हुआ इंसान जैसे एक ताकतवर और बावकार अफसर की सूरत में उभर आया। मेरी माँ जब चारपाई से उठकर मेरी तरफ बढ़ी तो मुझे उस रूप में देखकर उनके कदम वहीं रुक गए। उनकी आंखों से खुशी, फख्र और शुक्रगुजारी के आंसू छलक पड़े। वो रोते हुए मेरे करीब आई, मेरे माथे को चूमा और बड़ाई आवाज में बोली, मेरे बच्चे, मेरे बहादुर बेटे, आज तुमने मेरी इज्जत का मान रख लिया है। आज तुमने साबित कर दिया है कि सच्चाई और मेहनत का रास्ता कितना ही मुश्किल क्यों ना हो, जीत हमेशा हक की होती है। अल्लाह तुम्हें हर कदम पर कामयाबी दे और जालिमों को उनके अंजाम तक पहुंचाए। मैं निहायत अकीदत और एहतराम से उनके कदम छुए और उनकी आंखों में देखते हुए कहा, अम्मा जी, आज से इस हवेली में आपकी वो बादशाहत दोबारा शुरू होगी जो 12 साल पहले हमसे छीन ली गई थी। आज के बाद आपकी आंख से कोई आंसू नहीं गिरेगा। जिन लोगों ने आपको रुलाया है और आपकी तजलील की है, आज वो अपने किए पर खून के आंसू रोएंगे। मैंने कहा। उसके बाद मैं क्वार्टर से बाहर निकला तो मेरे लिए तैयार खड़ी सरकारी गाड़ी मेरा इंतजार कर रही थी। उस गाड़ी के आगे पीछे पुलिस के मुहाफिजों की गाड़ियां मौजूद थी जो मेरे सरकारी प्रोटोकॉल का हिस्सा थी। खामोशी से शहर की तरफ रवाना हुई। जैसे मैं गाड़ी में बैठा, बावर्दी मुहाफिजों ने निहायत चौकसी और एहतराम के साथ मुझे सल्यूट किया। प्रोटोकॉल अफसर तेजी से आगे बढ़ा और मेरे लिए गाड़ी का पिछला दरवाजा अकीदत के साथ बंद कर दिया गया। मैं एक फातहाना, पुरवकार और पुरएतमाद मुस्कुराहट के साथ उस पुरतैश गाड़ी की पिछली सीट पर बैठ गया। गाड़ी आगे बढ़ी और पूरा काफिला हल्की सायरन की आवाज के साथ शहर के जिले दफ्तर की तरफ रवाना हो गया। मैं गाड़ी की नरम आरामदेह नशिस्त पर टेक लगाए बैठा बाहर के मनाजर देख रहा था। शहर की सड़कों पर ट्रैफिक मेरे प्रोटोकॉल के लिए रोकी जा रही थी। लोग हैरत और एहतराम से उस काफिले को गुजरते हुए देख रहे थे। मेरे जहन में बेख्तियार ताया सिकंदर और जिशान का ख्याल आया जो उस वक्त यकीनन शहर के किसी सिग्नल पर ट्रैफिक में फंसे हुए होंगे और अपने वकील के साथ मिलकर मुझे खरीदने और रिश्वत देने की अहमकाना मंसूबाबंदी कर रहे होंगे। उन्हें इस बात का वहमो गुमान भी नहीं था कि वो जिस गरीब, लाचार और बेवकूफ समझे जाने वाले भतीजे को हवेली में जूतियां साफ करने पर मजबूर करके आए हैं, वही उस वक्त उनके शहर का ताकतवर इंतजामी अफसर बनकर। मैंने उनकी आंखों और लरसते हुए जिस्मों को एक सर्द और पुरवकार मुस्कुराहट के साथ देखा। मेरी आंखों में उनके लिए कोई रहम नहीं था, बल्कि एक जीत की वो चमक थी जो जालिम को उसकी असल औकात याद दिला रही थी। मैंने अपनी कोहनियां मेज पर रखी, उनकी आंखों में बराह रास्त देखते हुए अपना तारीखी जुमला अदा किया। ताया सिकंदर, गाड़ी तो मैंने आज सुबह बहुत अच्छी तरह साफ की थी, मगर मुझे अफसोस है आपकी नियत और आपकी किरदार का कचरा आज भी वही का वही है। और हाँ, एक बात कान खोल कर सुन लीजिए, मेरे अब्बा की छीनी हुई जमीन पर प्लाजा बनाने के लिए आपको ये रिश्वत अपने उसी भतीजे को देनी पड़ेगी जिसे आपने 12 साल तक अपना नौकर बनाकर रखा था। मेरा ये जुमला उनके लिए किसी शदीद धमाके से कम नहीं था। इसने उनके गरूर, तकब्बुर और झूठी शान शौकत के परखच्चे उड़ा दिए थे। ताया सिकंदर का रंग गैस से उड़ गया जैसे किसी ने उनके जिस्म से सारा खून निचोड़ लिया था। जिशान का मुंह खुले का खुले रह गया और वो बेयकीनी से कभी मुझे और कभी उस आलीशान दफ्तर की दीवारों को देख रहा था। मैं अपनी कुर्सी पर निहायत सुकून और तहम्मुल से बैठा उनके चेहरों पर बदलते हुए रंगों का तमाशा देख रहा था। ताया सिकंदर ने अपने खुश्क होते हुए होंठों पर जुबान फेरी और कामती आवाज में बोले, हमजा बेटा, ये तुम क्या मजाक कर रहे हो? तुम तो सुबह हवेली में गाड़ी साफ कर रहे थे। ये तुमने किसके कपड़े पहने हुए हैं और तुम इस कुर्सी पर कैसे बैठ के? उठो यहाँ से, अगर असली अफसर आ गया तो हम सबको जेल में डाल देगा। उनकी ये बात सुनकर मैंने हल्का सा कहका लगाया और अपनी मेज पर रखी हुई सुनहरी नेम प्लेट उनकी तरफ खिसका दी जिस पर मेरा नाम वाज़ेह हरूफ में लिखा हुआ था। मैंने निहायत पूरे एतमाद और पुरसुकून लहजे में कहा, ताया जान, ये कोई ड्रामा या मजाक नहीं है।
بلکہ یہ وہ حقیقت ہے جسے آپ 12 سال تک نظر چراتے رہے ہیں۔ میں ہی اس شہر کا نیا اسسٹنٹ کمشنر ہوں، اور جس کرسی پر میں بیٹھا ہوں نا، یہ میری اپنی محنت اور قابلیت کی کرسی ہے۔ ذیشان جو اب تک سکتے کے عالم میں کھڑا تھا اچانک آگے بڑھا اور میز پر ہاتھ مار کر چلایا، بکواس بند کرو حمزہ، تم ایک نوکر ہو اور نوکر ہی رہو گے۔ تم نے ضرور کوئی دھوکہ کیا ہے، تم ڈی سی آفس کے چپڑاسیوں سے مل کر ہمیں بیوقوف بنا رہے ہو۔ ابو جی آپ اس کی باتوں میں نہ آئیں، یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں نے ذیشان کی طرف حقارت بھری نظر سے دیکھا مگر کوئی جواب نہیں دیا، بلکہ انٹر کام کا بٹن دبا کر اپنے پرسنل اسسٹنٹ کو آواز دی، طارق اندر آؤ۔ چند ہی لمحوں بعد دفتر کا دروازہ کھلا اور میرا اسسٹنٹ ایک فائل ہاتھ میں لیے ادب سے اندر داخل ہوا۔ اس نے مجھے سلیوٹ کیا اور بولا، جی سر آپ نے بلایا؟ کیا میں ان صاحب کی فائل پر دستخط کے لیے پین نکال لوں؟ میں نے ہاتھ کے اشارے سے طارق کو روکا اور کہا، نہیں طارق، ابھی یہ فائل منظوری کے قابل نہیں ہے، تم جا سکتے ہو۔ طارق نے ادب سے سر جھکایا باہر چلا گیا۔ طارق کو مجھے سر کہتے اور سلیوٹ کرتے دیکھ کر طاہر سکندر کا آخری شک بھی ختم ہو گیا اور ان پر سچائی پوری طرح آشکار ہو گئی۔ جیسے دروازہ بند ہوا ان کے چہرے پر گھبراہٹ اور بے بسی چھا گئی۔ ان کا سارا غرور اور تکبر جو وہ صبح حویلی سے ساتھ لائے تھے کہیں غائب ہو چکا تھا۔ انہیں فوراً اپنا لہجہ بدلا اور مصنوعی محبت سے بڑے انداز میں بولے، حمزہ بیٹا، میرے بچے، میرے بھتیجے، مجھے تو پتا ہی نہیں تھا کہ تم اتنے قابل ہو گئے ہو۔ مجھے تم پر بہت فخر ہے بیٹا، تم نے ہمارے خاندان کا نام روشن کر دیا۔ اب تو یہ پلازے کا کام اپنے ہی گھر کا کام ہو گیا نا۔ تو میں ایسا کرتا ہوں، یہ فائل سائن کر دو اور یہ جو بریف کیس میں لایا ہوں یہ تم اپنے پاس رکھ لو، آخر تم نے بھی تو اپنا گھر بنانا ہے۔ ان کی بات سن کر مجھے حیرت ہوئی کہ ایک انسان دولت کی ہوس میں کس قدر اندھا اور بے شرم ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے کیے ہوئے ظلم کو بھول کر اب مجھے رشوت کی پیشکش کر رہا تھا۔ میں نے چند لمحے خاموشی سے ان کی طرف دیکھا اور پھر سرد مسکراہٹ کے ساتھ بولا، تایا جان آپ واقعی نہیں بدلے۔ آپ کو لگتا ہے کہ آپ میرے ابا کی چھینی ہوئی زمین پر پلازا بنا لیں گے اور پھر اسی زمین کی کمائی سے مجھے رشوت دے کر خرید لیں گے؟ آپ بھول گئے ہیں کہ آپ نے اور تائی جان نے میری ماں کے ساتھ کیا سلوک کیا تھا۔ آپ نے ہمیں حویلی سے نکال کر نوکروں والے کوارٹر میں پھینک دیا تھا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں اس چند لاکھ کے بریف کیس کو دے کر اپنی ماں کے 12 سال کے آنسو اور سسکیاں بھول جاؤں گا؟ طاہر سکندر کے ماتھے پر پسینہ آ گیا اور وہ ہکلاتے ہوئے بولے، دیکھو حمزہ، جو ہوا سو ہوا، وہ ماضی تھا۔ ہم نے تمہیں گھر میں رکھا تو صحیح، تم ہماری مخالفت مت کرو، میں تمہیں اس پلازے میں بھی حصہ دے دوں گا، بس تم یہ فائل پاس کر دو ورنہ میرا سارا پیسہ ڈوب جائے گا۔ میں نے سخت لہجے میں جواب دیا، تایا جان وہ زمین آپ کی ہے ہی نہیں، تو آپ مجھے اس میں حصہ کیسے دے سکتے ہیں؟ وہ میرے والد کی زمین تھی اور میں نے اس کی کاغذات کی انکوائری شروع کروائی ہے۔ آپ کا یہ پلازا تو کیا، اب آپ کی وہ حویلی بھی آپ کے پاس نہیں رہے گی، کیونکہ سچائیاں سامنے آ چکی ہیں۔ یہ سنتے ہی طاہر سکندر کے چہرے پر شدید وحشت طاری ہو گئی۔ ان کا سانس تیزی سے چلنے لگا، انہوں نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا اور ماتھے کی رگیں ابھر آئیں۔ انہیں اپنا 12 سال سے بنایا ہوا محل ریت کی دیواروں کی طرح گرتا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ وہ کچھ بولنے کے لیے آگے بڑھے مگر ان کے قدم لڑکھڑا گئے، ان کی آنکھیں اوپر کو پلٹنے لگی اور وہ ایک دم کرسی کا سہارا لیتے ہوئے فرش پر گر پڑے۔ ذیشان جو غصے میں کھڑا تھا اپنے باپ کو اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گیا اور چیخ کر بولا، ابو کیا ہوا آپ کو؟ آنکھیں کھولے۔ حمزہ تم نے میرے باپ کے ساتھ کیا کیا؟ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا، تم نے ان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ میں فوراً اپنی جگہ سے اٹھا اور بغیر وقت ضائع کیے ایمرجنسی میں فون کر کے ایمبولینس بلوانے کا حکم دیا۔ پھر میں نے ذیشان سے کہا، ذیشان ہوش کے ناخن لو اور پیچھے ہٹو، میں نے انہیں کچھ نہیں کیا، یہ ان کے اپنے کرموں اور لالچ کا بوجھ ہے۔ ان کا دل یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکا مگر ذیشان غصے اور انتقام میں اندھا ہو چکا تھا۔ اس نے میز پر پڑا ہوا رشوت کا بریف کیس اٹھایا اور چلایا، تم کوئی افسر نہیں ہو، تم ایک دھوکے باز ہو، میں ابھی پولیس کو بلواتا ہوں اور تمہیں گرفتار کرواتا ہوں۔ یہ فائل اور پیسے میں واپس لے جا رہا ہوں۔ جیسے ہی وہ پلٹ کر دروازے کی طرف بڑھا میں نے بلند آواز میں کہا، رک جاؤ ذیشان، تم اس دفتر سے یہ ثبوت لے کر کہیں نہیں جا سکتے۔ میری آواز سنتے ہی باہر موجود پولیس گارڈ فوراً اندر آ گئے۔ ذیشان انہیں دیکھ کر ہاتھا پائی کرنے کی کوشش کی مگر انہوں نے اسے مضبوطی سے پکڑ لیا۔ میں نے گارڈز کی طرف دیکھ کر سنجیدہ سرکاری لہجے میں حکم دیا، اس شخص نے ایک سرکاری افسر کو رشوت دینے کی کوشش کی ہے، یہ بریف کیس بطور ثبوت ضبط کر لیا جائے اور اسے سرکاری کام میں مداخلت اور رشوت دینے کے جرم میں گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا جائے۔ ذیشان چیختا رہا، گالیاں دیتا رہا، مجھے دھمکیاں دیتا رہا مگر پولیس والوں نے اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنا دی اور اسے کھینچتے ہوئے باہر لے گئے۔ اسی دوران ایمبولینس کا عملہ بھی پہنچ گیا اور انہوں نے بے ہوش طاہر سکندر کو اسٹریچر پر ڈال کر ہاسپٹل روانہ کر دیا۔ میں وہیں اپنے دفتر میں کھڑا رہا، میرے دل میں کوئی خوشی نہیں تھی بلکہ ایک عجیب سا سکون اور بوجھل پن تھا۔ میں نے انتقام نہیں لیا تھا بلکہ صرف انصاف کیا تھا اور قدرت نے ظالموں کو ان کے اپنے ہی بچھائے ہوئے جال میں پھنسا دیا تھا۔ دوسری طرف تائی جان نہایت خوشی اور غرور کے ساتھ اپنے کمرے میں بیٹھی زوبیہ کے جہیز کی تیاری کر رہی تھی۔ وہ اپنی ملازمہ سے تکبر بھرے انداز میں کہہ رہی تھی، بس آج صاحب پلازے کی منظوری لے آئیں، پھر دیکھنا میں اپنی بیٹی کی کتنی شاندار شادی کرتی ہوں۔
उस शहर के सबसे बड़े सियासतदान के घर मेरी बेटी राज करेगी और उस हमजा और सलमा को तो मैं किसी दिन घर से निकाल बाही करूंगी। बहुत बर्दाश्त कर लिया है मैंने उन दोनों को। जुबिया खामोशी से कमरे के कोने में बैठी ये सब सुन रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे। उसे बार बार मेरा वो वादा याद आ रहा था जो मैंने उससे किया था। अचानक हवेली के लैंडलाइन फोन की घंटी बजी। ताईजा ने बड़े तकब्बुर से रिसीवर उठाया और बोली, हेलो, कौन है? क्या साहिब जी ने कोई मंजूरी की खबर दी है? फोन की दूसरी तरफ से आने वाली आवाज ने जैसे ताईजान के पैरों तले से जमीन निकाल दी। उनके हाथ से रिसीवर छूटकर नीचे गिर गया। उनका रंग जर्द पड़ गया। वो चीखती हुई सोफे पर गिर पड़ी और रोते हुए बोली, हाय मेरा सिकंदर, हाय मेरा जिशान, ये क्या हो गया? ये कोई साजिश है? मेरे घर को किसी की नजर लग गई है। जुबिया तेजी से आगे बढ़ी। उसे फोन कॉन से लगाया तो दूसरी तरफ से एक सरकारी एहलकार ने उसे बताया कि उसके वालिद की तबीयत डीसी ऑफिस में खराब हो गई है और उन्हें हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि उसके भाई जिशान को रिश्वत देने के जुर्म में पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जुबिया के दिल की धड़कन तेज हो गई। उसे फौरन समझ आ गया कि ये सब कैसे हुआ है और किसने किया है। उसे मेरे वो अल्फाज याद आ गए कि कल सुबह का सूरज उस हवेली की तकदीर बदल देगा। उसने फौरन ड्राइवर को आवाज दी और ताईजान को सहारा देकर गाड़ी में बिठाया और दोनों रोती और घबराती हुई सीधा शहर के बड़े हॉस्पिटल की तरफ रवाना हो गई। रास्ते भर ताईजान आहें बढ़ती रही। कभी अपने शोहर की हालत पर रोती, कभी अपने बेटे की गिरफ्तारी पर सीना पीटती रहती। उनका सारा गरूर और तकब्बुर जो चंद घंटे पहले आसमान से बातें कर रहा था अब खाक में मिल चुका था। जब जुबिया और ताईजान हॉस्पिटल के उस वार्ड में पहुंची जहां ताया सिकंदर को रखा गया था, तो वहां का मंजर उनके लिए मजीद हैरान कुन और दिल दहला देने वाला था। वार्ड के बाहर पुलिस के मुहाफिज खड़े थे और डॉक्टरों की एक पूरी टीम ताया सिकंदर का मुआयना कर रहे थे। ताईजान रोती हुई अंदर दाखिल और डॉक्टर से पूछने लगी, डॉक्टर साहिब, मेरे शोहर को क्या हुआ है? वो सुबह तो बिल्कुल ठीक गए थे। डॉक्टर ने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा, बेगम साहब आप घबराए नहीं, उन्हें शदीद सदमा पहुंचा है जिसकी वजह से उनका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया था। हमने उन्हें दवाई दे दी है और अब उनकी हालत खतरे से बाहर है, लेकिन उन्हें मुकम्मल बेड रेस्ट की जरूरत है। ताईजान ने रोते हुए पूछा, मगर वो कौन जालिम है जिसने मेरे बेटे को जेल में डाल दिया और मेरे शोहर का यह हाल कर दिया? उसे छोड़ूंगी नहीं। वो भी अल्फाज अदा कर ही रही थी कि वार्ड के दरवाजे पर भारी कदमों की आहट हुई। बाहर खड़े मुहाफिज फौरन होशियार होकर सल्यूट करने लगे और मैं एक पुरवकार और पुरसकून अंदाज में अपने सरकारी सूट और पूरे प्रोटोकॉल के साथ कमरे में दाखिल हुआ। मुझे उस लिबास में इस कदर रोब और वकार के साथ देखकर ताईजान और जुबिया दोनों के कदम अपनी जगह पर जम गए। ताईजान की आंखें हैरत से फैल गई। वो बेयकीनी से कभी मुझे और कभी मेरे साथ खड़े पुलिस अफसरान को देखने लगी। जुबिया की आंखों में एकदम चमक आ गई और उसके चेहरे पर एक पुरसकून मुस्कुराहट उभर आई। वो समझ चुकी थी कि इस अंधेरी हवेली में इंसाफ का सूरज तलू हो चुका है। ताईजान हकलाते हुए बोली, हमजा तुम यहाँ इस उलिये में क्या कर रहे हो? और ये पुलिस वाले तुम्हें सल्यूट क्यों कर रहे हैं? मैंने नहायत बुर्दबारी और धीमे मगर पुर असर लहजे में जवाब दिया, ताईजान, क्योंकि मैं इस हवेली का नौकर नहीं रहा। मैं इस शहर का असिस्टेंट कमिश्नर हूँ और ये वही ओहदा है जिसे रिश्वत देने की कोशिश में आपका बेटा जेल की हवा खा रहा है और आपके शोहर इस बिस्तर पर लेटे हैं। मेरी बात सुनते ही ताईजान पर जैसे बिजली गिर गई। उन्हें अपनी आंखों और कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। वो आज इस रूप में उनके सामने खड़ा था। ये खबर मेरी किसी हद तक चौंका देने वाली थी। ताया सिकंदर जो आज सुबह अपनी ताकत, दौलत और गरूर के नशे में इतने अंधे थे कि किसी से सीधे मुंह बात तक नहीं करते थे, आज कुदरत ने उन्हें इस बिस्तर पर इस कदर बेबस और लाचार कर दिया था कि वो किसी के सहारे के बगैर करवट भी नहीं बदल सकते थे। मैं ताया सिकंदर के बिस्तर के करीब गया और उनके जर्द और बेजान चेहरे को देखने लगा। उनके चेहरे पर अब वही रौब और गरूर नहीं था, बल्कि एक अजीब सी शिकस्तगी और बेबसी छाई हुई थी। दिल का निजाम भी कितना हैरान कुन है ना। जो हाथ आज सुबह मुझे रिश्वत देने का ब्रीफ केस थमाकर मेरा जमीर खरीदना चाहते थे, वो हाथ अब हरकत करने से भी कासिर थे। जुबिया भी अपने वालिद की हालत देखकर रो रही थी, मगर वह जानती थी कि किसी इंसान का किया धरा नहीं, बल्कि उनके अपने अमाल का नतीजा है जो उन्हें इसी दुनिया में मिल रहा है। कुछ देर गुजरने के बाद ताया सिकंदर की पलकें हिली और उन्होंने निहायत तकलीफ और कमजोरी के साथ अपनी आंखें खोली। होश में आती उनकी नजर सबसे पहले छत पर पड़ी और फिर आहिस्ता आहिस्ता घूमती हुई मेरे चेहरे पर आकर रुक गई। नजर उनके सामने उस शानदार सरकारी लिबास में खड़ा देखकर उनकी आंखों में खौफ और शर्मिंदगी के मिले जुले तासुरात उभर आए। उन्होंने कुछ बोलने के लिए अपने खुश्क होंठ हिलाए, मगर उनके मुंह से वाज़ा आवाज नहीं निकल रही थी। उन्होंने अपने दाएं हाथ को हरकत देने की कोशिश की, लेकिन जब उन्हें एहसास हुआ कि उनका जिस्म उनका साथ नहीं दे रहा, तो उनकी आंखों से बेबसी के आंसू बहने लगे। मैंने आगे बढ़कर थर्मस से एक गिलास में पानी निकाला और उनके लबों से लगाया। पानी का एक घूंट पीने के बाद उनकी आवाज कुछ बहाल हुई और वे टूटी हुई लरसती और कमजोर आवाज में बोले, हमजा मुझे माफ कर दो मेरे बच्चे, मैं वाकई अंधा हो गया था, मुझे लालच ने तबाह कर दिया। मैंने तेरे बाप की निशानियों को रोन डाला और आज अल्लाह ने मुझे इस हाल तक पहुंचा दिया कि मैं अपना हाथ भी नहीं उठा सकता। मैंने सच कहा था, ये मेरी नीयत का कचरा था जिसने मुझे आज इस बिस्तर पर गिरा दिया है। खुदा के लिए मुझ पर रहम करो और मेरे बेटे दिशान को बचा लो।
میں تمہارا گناہگار ہوں حمزہ، میں تمہارا گناہگار ہوں۔ ان کے روتے ہوئے چہرے اور معافیا مانگتے ہوئے وجود کو دیکھ کر میں دل کی برسوں پرانی تلخی آہستہ آہستہ پگھلنے لگی۔ میں نے اپنا ہاتھ ان کے بائیں ہاتھ پر رکھا اور نہایت پرسکون متواضع و باوقار لہجے میں کہا، تایا جان، میں نے آپ کو اسی لمحے معاف کر دیا تھا جب آپ اس کرسی سے نیچے گرے تھے۔ میرا مقصد آپ کی جان لینا یا آپ کو جیل تک پہنچانا نہیں تھا۔ میں تو صرف اپنا اور اپنی ماں کا وہ حق واپس چاہتا تھا جو آپ نے ہم سے چھین لیا تھا۔ جائیداد کے تمام کاغذات کی انکوائری میں خود اینٹی کرپشن میں جمع کروا چکا ہوں اور حویلی پر قانونی کارروائی بھی مکمل ہو چکی ہے۔ اب سب عدالت آپ سے پائی پائی کا حساب لے گی۔ میں ذیشان یا آپ کی طرح ظالم نہیں ہوں۔ میں نے ذیشان پر کوئی جھوٹا مقدمہ نہیں بنایا، میں صرف رشوت دینے کا مقدمہ درج کروایا۔ وہ قانون کے مطابق ضمانت پر رہا ہو جائے گا یا کہ اسے اپنی غلطیوں کا احساس ہو اور وہ سیدھا راستہ اختیار کرے۔ میں آپ لوگوں کو سڑکوں پر ذلیل نہیں کروں گا، مگر اب آپ کو اسی حویلی میں ویسے ہی رہنا ہوگا جیسے آپ نے میری ماں کو رہنے پر مجبور کیا تھا۔ یہ سن کر تایا سکندر اور صوفے پر بیٹھی ہوئی تائی جان کے چہروں پر ناقابل یقین حیرت ابھر آئی۔ انہیں توقع نہیں تھی کہ جس شخص کو انہوں نے اتنی اذیتیں دی ہوئی وہ اتنی آسانی سے انہیں معاف کر دے گا، اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے بات تایا سکندر نے روتے ہوئے میرا ہاتھ چومنے کی کوشش کی، مگر میں نے نرمی سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا تھا۔ میں نے گہری سانس لی اور زوبیہ کی طرف دیکھا جو سر جھکائے کھڑی تھی۔ پھر میں نے دوبارہ تایا سکندر کو مخاطب کرتے ہوئے سنجیدہ لہجے میں کہا، تایا جان، میں آپ سے ایک چیز مانگنے آیا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ مجھے خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجیں گے۔ زوبیہ اس گھر کی وہ واحد روشنی تھی جس نے میرا اور میری ماں کا اس وقت ساتھ دیا جب ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ اس نے اپنے حصے کا کھانا ہمیں کھلایا، کتابیں لا کر دی، مجھے پڑھنے کا حوصلہ دیا۔ آج میں آپ سے زوبیہ کا ہاتھ مانگتا ہوں۔ میں اسے اپنی زندگی کا ساتھی بنانا چاہتا ہوں، یا کہ وہ جس عزت، محبت اور سکون کی حقدار ہے میں اسے دے سکوں گا۔ میری بات سن کر وارڈ میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ زوبیہ نے فوراً نظر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں حیرت، خوشی اور شرم کے ملے جلے جذبات تھے۔ تایا سکندر اور تائی جان نم آنکھوں سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ جس شخص کے پاس انہیں تباہ کرنے کی پوری طاقت موجود ہے وہ انتقام کی بجائے محبت اور صلح کا راستہ اختیار کر رہا ہے۔ تایا سکندر کی آنکھوں سے ایک بار پھر آنسو بہنے لگے اور روتے ہوئے بولے، حمزہ بیٹا، تم نے واقعی ثابت کر دیا کہ تم اسد کا خون ہو۔ تمہارا دل ہم سب سے بڑا ہے۔ زوبیہ خوش نصیب ہے جسے تم جیسا ہم سفر ملے گا۔ مجھے تمہارا یہ فیصلہ دل و جان سے منظور ہے۔ تائی جان بھی روتی ہوئی آگے بڑھی اور انہوں نے زوبیہ کو گلے سے لگایا۔ انہیں اپنی ان تمام باتوں اور تانوں پر شدید پچھتاوا ہو رہا تھا جو وہ برسوں سے مجھے میری ماں کو دیتی آ رہی تھی۔ اس دن کے بعد حویلی کی تقدیر اور اس کا ماحول مکمل طور پر بدل گیا۔ میں اسی شام ہاسپٹل سے سیدھا اپنے پرانے اور خستہ حال کوارٹر میں گیا جہاں میری ماں میرا انتظار کر رہی تھی۔ میں نے انہیں ساری صورتحال بتائی۔ جب انہوں نے سنا کہ تایا سکندر مفلوج ہو گئے ہیں تو ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ وہ واقعی ایک نرم دل عورت تھی جو کسی کا برا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑا اور عزت احترام کے ساتھ انہیں اس کوارٹر سے نکال کر حویلی کے اس وسیع اور شاندار حصے میں لے آیا جو کبھی ہمارا اپنا گھر تھا۔ آج ہم اس گھر میں ملازموں کی حیثیت سے نہیں بلکہ اس کی اصل وارثوں کی حیثیت سے داخل ہو رہے تھے۔ آج ہم اس گھر میں ملازموں کی حیثیت سے نہیں بلکہ اس گھر کے اصل وارثوں کی حیثیت سے داخل ہو رہے تھے۔ تائی جان جو کبھی ہمیں اس حصے میں قدم بھی نہیں رکھنے دیتی تھی آج خود آگے بڑھ کر میری ماں کا استقبال کر رہی تھی۔ ان کا رویہ مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ وہ اب تانے دینے اور حکم چلانے والی عورت نہیں رہی بلکہ گھر کی ایک خاموش اور پچھتاوے میں ڈوبی ہوئی فرد بن چکی تھی۔ میری ماں نے بھی اپنے بڑپن کا ثبوت دیتے ہوئے کبھی انہیں ماضی کے تانے نہیں دیے اور انہیں ہمیشہ گھر کے ایک فرد کی طرح عزت دی۔ چند ہفتوں بعد حویلی میں ایک نہایت پروقار اور شاندار تقریب منعقد ہوئی۔ یہ میری اور زوبیہ کی شادی کی تقریب تھی۔ زوبیہ سرخ عروسی جوڑے میں کسی شہزادی کی طرح لگ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر سکون، خاموشی اور اطمینان کی روشنی تھی۔ تایا سکندر کو ویل چیئر پر بٹھا کر تقریب میں لایا گیا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے مگر یہ خوشی اور شکر گزاری کے آنسو تھے۔ جب میں اور زوبیہ دعا لینے کے لیے ان کے پاس گئے تو انہوں نے روتے ہوئے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور زوبیہ سے کہا، بیٹی، تم نے ہم سب کو بچا لیا۔ تمہارے نصیب نے آج ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دیا۔ حویلی کا وہی صحن جہاں میں کبھی پرانے کپڑوں میں گاڑیاں صاف کرتا تھا اور ذیشان کے تانے سنتا تھا، آج اسی صحن میں شہر کے بڑے افسران اور معزز لوگ میری شادی میں شرکت کرنے آئے تھے اور میں کامیاب انسان کے طور پر ان سب کی مبارکباد وصول کر رہا تھا۔ میری ماں کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا اور وہ بار بار آسمان کی طرف دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ کچھ مہینے بعد جب ذیشان اپنی سزا پوری کر کے ضمانت پر رہا ہوا تو جیل کی زندگی اور سختیوں اور اس کا غرور، تکبر خاک میں ملا دیا۔ اب وہ وہی بگڑا ہوا نوجوان نہیں رہا جو ہر بات پر دوسروں کی تذلیل کر دیا کرتا تھا۔ جب وہ گھر واپس آیا تو اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی۔ اس نے میرے اور میری ماں کے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگی۔ میں نے اسے معاف کر دیا مگر اس کے دل میں اب میرا ایسا احترام پیدا ہو چکا تھا کہ وہ کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کرتا تھا۔ اس نے اپنی آوارہ گردی چھوڑ دی، اپنے والد کی خدمت اور گھر کی ذمہ داریوں میں لگ گیا۔ یوں زندگی اپنے بہترین اور پرسکون راستے پر چل پڑی۔ حویلی میں اب نہ کوئی گھٹن تھی، نہ تانے، نہ ظلم۔ میں نے اپنی محنت، تعلیم اور صبر کی طاقت سے وہ سب کچھ حاصل کر لیا تھا جو مجھ سے چھین لیا گیا تھا۔
یہ کہانی کہ 3 بچے کی بے بسی سے شروع ہوئی تھی اور ایک سبق آموز انجام تک پہنچی۔ اس پورے سفر نے مجھے اور اس حویلی کے ہر فرد کو یہ سکھا دیا کہ انسان کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو جائے، کتنا ہی مال و دولت والا کیوں نہ ہو جائے، جب اللہ مظلوم کا ہاتھ تھام لیتا ہے تو ظالم کا سارا غرور، ساری مکاری اور سارا تکبر اسی مظلوم کے قدموں میں آ گرتا ہے۔